बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नासिर महमूद गुजर। आज हमारे बहुत प्यारे दोस्त सीनियर एडवोकेट सैयद तनवीर हाशमी साहब, साबका डिप्टी अटारनी जनरल मेरे साथ हैं, और उनके साथ काजी अरशद एडवोकेट साहब, सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के। ये तो आज हम रेस कोर्स पार्क में एक नया सिलसिला शुरू करने लगे हैं कि यहाँ वाक़ के बाद हम डेली एक दो रिकॉर्ड करेंगे। आज पहले दिन मैं अपने दोस्तों का इंट्रोडक्शन कराना चाहूँगा। ये ख़ुद अपनी हिस्ट्री बयान करें कि ये एजुकेशन और उसके बाद प्रैक्टिकल लाइफ में और सियासी लाइफ में कहाँ कहाँ ये। बहुत शुक्रिया चोई साहब, आपने नाम तो बता दिया। सैयद तनवीर अहमद हाशमी मेरा नाम है। मैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हूँ और मैं डिप्टी अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान रहकर ये कह रहे हैं कि मेरी सर्विसेज खिदमात जो हैं ये भी एज लॉ ऑफिसर रही हैं फेडरेशन के लिए, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए। बाकी आपने अभी इंट्रोडक्शन की बात की है तो ज़माना तालिब इल्मी से आप कह लें कि इन चीज़ों को हम आज तक सीखते हैं, लर्न कर रहे हैं। ख़ासकर पाकिस्तान की सियासत जो है ये एक बड़ा हमारा सब्जेक्ट रहा है, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से सोच विचार करना। तो इस सोच विचार में आज भी हालात इस तरह के हैं कि कोई हेल्दी आप कह लें कि सूरत हाल आज भी हम बेहतर महसूस नहीं कर सके, ना हो रही है। सियासी वाबस्तगी हमारी स्टूडेंट लाइफ आप कह लें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की पार्टी से, मेरे वालिद साहब भी फैसलाबाद से, तो बचपन में हम उनसे बहुत कुछ हमारे घर में इसी तरह सियासी मीटिंग्स, पीपल्स पार्टी के लोग, उस वक्त बहुत बड़े जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दोस्त राना मुख्तार साहब और अफसर रंधावा, इस तरह ये लीडरशिप थी उस वक्त लोकल जो थी। तो घर में ये सारी मीटिंग्स को बचपन में हम देखते रहे। इसी तरह इस प्रोसेस को आगे फिर हम ख़ुद भी आगे प्रैक्टिकल लाइफ में, स्टूडेंट लाइफ में आप कह लें, PSF मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के आगे भुट्टो साहब से तो हम बहुत छोटे थे, लेकिन मैंने भुट्टो साहब को ट्वाइस टाइम देन आई हैड सीन हिम। मैंने अपने वालिद साहब के साथ उन्हें देखा बिल्कुल करीब से। डॉक्टर हरीम रज़ा थे फैसलाबाद में, तो उनके घर में। तो इस तरह आगे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा का आ गया आप कह लें इरा। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ भी हम आप कह लें कि स्टूडेंट लाइफ से PSF में मैं फिर उहदेदार रहा, फिर पीपल्स यूथ में आ गए, फिर प्रोफेशनली लॉ कर लिया, पंजाब यूनिवर्सिटी से LLB किया, तो फिर प्रोफेशन को ज्वाइन किया। तो फिर उसी तरह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा की क़यादत में आप कह लें कि चलते आज कोई तकरीबन 40 ईयर बैक आप कह लें स्टूडेंट लाइफ से लेकर अब तक इस जेन्युइन कमिटमेंट के साथ हम खड़े हैं। और मैं समझता हूँ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब एक वाहिद पाकिस्तान में ऐसे लीडर थे जिन्होंने, बाकी तो कोई परफेक्शन तो नहीं होती, लेकिन फॉर द सेक ऑफ डेमोक्रेसी और रेस्टोरेशन ऑफ द फंडामेंटल राइट्स ऑफ पाकिस्तान उनकी खिदमत जो हैं वो नाकाबिले आप कह लें कि फरामोश हैं, काबिल तहसीन है। आज भी मैं समझता हूँ इंशाल्लाह आपसे अपना नासिर साहब के, चोई साहब के इस वीलाग जो ये करते हैं प्रोग्राम में आपसे आइंदा गुफ्तगू रहेगी। आज ये इंट्रोडक्टरी सा एक था सेशन, तो उन्होंने हमसे हुक्म किया था, उस हुक्म की तामील में अपने आप को हमने आज बताना था कि पॉलिटिकल हवाले से, सियासी हवाले से इंशाल्लाह जो इस वक्त इम्पार्शली हम अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं कर सके वो ज़रूर करेंगे। और आप सब से मेरी ये दुआ है इस चौधरी नासिर महमूद गुजर साहब के इस प्रोग्राम के हवाले से कि पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की कौम के लिए हम सब दुआ गो हैं, या अल्लाह इस मुल्क को कायम व दायम रखें। ये मुल्क है तो हम हैं, लेकिन जिस तरह की सूरत हाल और इमेच्योर आप कह लें सियासी इस वक्त सिस्टम जो हमारी सियासी क़यादत की आप कह लें हाथ में है, ये सब कुछ चल रहा है, वो कोई इतना काबिल तहसीन नहीं है। हम में सियासी लीडरशिप में, सियासी पार्टियों में यूनिफॉर्मिटी नहीं है। अगर आज हम ये अपने आप में ये यूनिफिकेशन, यूनाइटेड हो जाएं, तो मैं नहीं समझता हमें ये अगर इक़्तिदार की लस्ट ना रहे, हम सिर्फ ये समझते हुए कि ये सियासत एक इबादत है और हम सबको इकट्ठे होकर इस मुल्क और कौम के लिए मुश्तरका जहन से एक सोच के साथ चले, तो कोई चीज़ यकीन करें नाकाबिले मैं समझता हूँ कि ऐसी नहीं है जिसको हम
فتح نہ کر سکیں، جس کو ہم پا نہ سکیں یا اپنی ہم ناکامیوں کو قبول نہ کر سکیں. بس میں ان خیالات کے ساتھ ناصر محمود گجر صاحب کا پھر مشکور ہوں کہ انہوں نے آپ سے متعارف کروایا. انشاءاللہ یہ سلسلہ آپ سے جاری رہے گا. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ شاہ صاحب، آپ نے بڑا خوبصورت اپنا انٹروڈکشن کروایا ہے. اب میں قاضی ارشد صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنا آج تعارفی سیشن میں اپنا تعارف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں چوہدری ناصر گجر صاحب کا شکر گزار ہوں کہ وہ ایک پازیٹیو ایکٹیویٹی کو لے کر چلے ہوئے ہیں اور ان کی پوری زندگی سماجی وابستگی اور سیاسی وابستگیوں اور ان کے پازیٹیو جو ایفرٹس ہیں ان میں گزری ہے. تو جہاں تک میرے ذاتی تعارف کی بات ہے، میری بنیادی تعلیم جڑاوالا سے ہے اور میں لاہور میں اس وقت بھی بہت زیادہ آتا تھا. تب جنرل ضیاء الحق کا دور تھا، تو اس کے جو سٹرگل چل رہی تھی، مختلف موومنٹس تھی جو کہ انڈر ہینڈ چل رہی تھی. اس وقت چوہدری ناصر صاحب بھی میری اطلاع کے مطابق کچھ ایکٹیو تھے. تو اس کے بعد میں نے لاہور میں آ کر جب لاء کیا تو وہ مجھے پتہ چلا کہ میں نیچرلی دو چیزوں سے وابستہ تھا. ایک سرزمین پاکستان جو میری دھرتی ہے، اور دوسرے عوام الناس. تو سیاسی پارٹیاں جو ہیں یہ سیکنڈری ان کی حیثیت ہوتی ہے اس لحاظ سے کہ آپ اسپرچولی اور کانسیپچولی آپ کی وابستگی جو ہے جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں ان سے بھی یہی توقع کی جاتی ہے کہ ملک پاکستان اور اس کی سرزمین اور عوام الناس کے پیرامیٹر کے حوالے سے ہوتی ہے. تو ہم اس وقت ہر پارٹی کے پلیٹ فارم پر جاتے رہے، اگرچہ زیادہ انکلینیشن میرا بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہی تھا اور پروگریسو جو تھنکنگ والے لوگ تھے ان کے پاس بیٹھنا تھا. مگر میرا ذاتی طور پر یہ تھا کہ میں ڈائلاگ حق میں تھا اور ہمارا ڈائلاگ ابھی بھی چل رہا ہے، میرا اور تنویر ہاشمی صاحب کا اور چوہدری ناصر گجر صاحب کا. ہم ہر پارٹی کے ساتھ ڈائلاگ میں ہیں اور ہم پالیسی پر ڈائلاگ کرتے ہیں اور عوام کی ویلفیئر اور ملک پاکستان کی بہتری کے کانٹیکسٹ میں ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں. اور ہمارے لیے کوئی شخصیت زیادہ اہم نہیں، اگرچہ قابل احترام ہر شخصیت ہے ہمارے لیے. تو نیکسٹ یہ ہے کہ عوام الناس کی ویلفیئر کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ سارے ہی ادارے، سارے ہی پولیٹیکل ایلیمنٹس اور عوام الناس کے وہ تھنک ٹینکس ان کو اسی پیرامیٹر میں ہی دیکھنا چاہیے اور پالیسی سازی کرنی چاہیے. تو میری آخر میں دعا ہے کہ ہمیں یہ ایک آپس کی وابستگی ضرور ہونی چاہیے، ہماری ہم یونٹی ہونی چاہیے پوری قوم میں جو ہے. یہ قومی ایشوز پر ہمیں ایک ہونا چاہیے اور ملک اور عوام کی ویلفیئر کے لیے ہمیں ہر چیز سیکریفائز کرنے کے لیے تیار ہونا چاہیے. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ قاضی صاحب. ہمارا آج کا تعارفی پروگرام، اس میں تھوڑا سا تعارف، کیونکہ دو میرے بھائیوں نے اپنا سیاسی تعارف کروایا ہے، تو میں اس پروگرام میں 1 منٹ کے لیے تھوڑا سا اپنا بھی ایک سیاسی پس منظر جو ہے وہ بیان کرنا چاہوں گا. میں اسٹوڈنٹ لائف میں جب مارشاء اللہ لگا 77 میں، تو 78 میں پہلی دفعہ کلاس 7 میں جب میں تھا تو پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم پہ میرے والد صاحب بڑے ایکٹیو تھے، تو مجھے پولیس نے گرفتار کیا. پھر اس کے بعد 86 میں وائس چیئرمین فروز والا بنا، اور جب محترمہ بے نظیر بھٹو نے جس دن حلف 88 میں ایز اے پرائم منسٹر لیا، اسی دن پھر میں سیاسی طور پہ پیپلز پارٹی کی حکومت میں پیپلز پارٹی کا ایک ورکر پھر گرفتار ہوا. تو سیاسی وابستگی بچپن میں، لڑکپن میں پیپلز پارٹی کے ساتھ رہی. پھر پیپلز پارٹی میں انفارچونیٹلی کہہ لیں کہ پنجاب میں وہ پرفارم نہیں کر سکی جو اس کا خاصہ تھا، کیونکہ پیپلز پارٹی پنجاب میں بنی تھی، مگر پنجاب میں انفارچونیٹلی تنویر ہاشمی ہمارے بڑے بھائی ہیں،
یہ بہت سے حالات و واقعات سے واقف ہیں، کچھ سے میں بھی ہوں کہ پیپلز پارٹی انفارچونیٹلی پنجاب میں جو اسے پرفارم کرنا چاہیے تھا یہ ٹائم ٹو ٹائم کم ہوتی آج اس مقام پہ آ گئی ہے کہ اس کو خیراتی سیٹیں قومی اسمبلی کی 1-2 ملتی ہیں یا 5-7 صوبائی اسمبلی کی، تو جتنا بڑا یہ صوبہ ہے اس لیول پہ پیپلز پارٹی پنجاب میں نہیں ہے۔ تو پنجاب میں پیپلز پارٹی کے لیے جو سپیس خالی تھی وہ پی ٹی آئی نے وہ سپیس حاصل کر لی ہے۔ اب پنجاب میں پیپلز پارٹی ورسز مسلم لیگ نون ہے، تو ہمارا یہ سلسلہ گپ شپ کا انشاءاللہ ایک مثبت سائڈ پہ، جس طرح بٹی صاحب نے فرمایا اور میرے بھائی تنویر ہاشمی صاحب نے فرمایا، ہم اس پلیٹ فارم سے جو کچھ ہمارے پاس ہے اپنی قوم کی بہتری کے لیے ٹائم ٹو ٹائم ہم اپنے دوستوں کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ میں خدا حافظ چاہوں گا۔